مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے مرحوم کے گھر والوں کو مدد کیے جانے کی خبر جیسے ہی خبروں کے ذریعے عوام کو معلوم ہوئی، کانگریس کے ریاستی قائدین نے بھی مرحوم کے گھر پہنچ کر 2.5 لاکھ روپے کا چیک دیا۔ کانگریس کے سینئر لیڈر محمد علی شبیر سے جب برق نیوز نے یہ سوال کیا کہ مجلس کی جانب سے مدد کیے جانے کی خبر معلوم ہوتے ہی کانگریس کے سینئر قائدین بھی مرحوم کے گھر پہنچ کر ان کی مدد کرنے کے لیے آگے آئے۔ اس سوال پر کانگریسی سینئر لیڈر محمد علی شبیر نے برق نیوز کو کیا جواب دیا، آپ بھی سنیے۔ یہاں پر ایم آئی ایم کی جانب سے کچھ اماؤنٹ صبح میں دیا گیا ہے، تو وہ دیکھنے کے بعد کانگریس بیدار بھی ہو رہی ہے۔ راہل گاندھی کا لیٹر ہم کو کل آیا ہے، آج نہیں، اور کل سے ہم لوگ آلریڈی سب کو بولے، میں نظام آباد سے رات میں 12 بجے آیا، میں نظام آباد کو میرے کو میسیج آیا کہ راہل گاندھی کا لیٹر ہینڈ اوور کرنا ہے، آئیے۔ اس طرح اتم کمار ریڈی نلگنڈے میں تھے، وہ نلگنڈے سے، بھائی یہ پہلے سے ہوا، ارے جو اپنے آپ کو دل دھڑکن سر ہر چیز ہم بولتے ہیں ان کے لیے ہم کیا بات کریں گے، آپ ہی سوچ لو۔